دور نہیں کہ پاکستان کی ہاں اور نہ میں اقوام عام کے فیصلے ہوا کریں لیکن بندے بنتے رہیں گے مٹتے رہیں گے یہ کال جو ہم اللہ ہی کی طرف سے کہہ رہے ہیں ہمارا کیا کال ہے ہم اللہ ہی کی طرف سے کہہ رہے ہیں بادشاہ کہ وہ دن دور نہیں جب پاکستان کی ہاں اور نہ میں اقوام عالم کے فیصلے ہوا کریں گے ماشاء اللہ.